الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الطاهرين المعصومين المتقين المتقين، ولا نضطرب على أعدائهم أجمعين، من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في القرآن المجيد وقوله الحق واتقوا الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. اللهم صل على محمد وعلى محمد. مسلسل آپ حضرات کے سامنے جس موضوع بحث کو عنوان سخن قرار دے رہا ہوں، وہ ولایت کے حوالے سے چند معلومات آپ کے سامنے بیان کیے گئے، پیش کیے گئے، اسی چیز کو آگے بڑھاتے ہوئے ولایت کے حوالے سے ہم نے کل آپ کے سامنے بیان کیا تھا کہ خداوند عالم نے خود ولایت کو مختلف الفاظ کے ذریعے سے 223 مرتبہ قرآن میں اس لفظ کو لے کر آیا ہے، اور خود ولایت کو لفظ ولایت فقط 2 مرتبہ قرآن میں خداوند عالم نے خود لفظ ولایت لے کر آیا ہے، اور اس کے علاوہ اکثر آیات اس چیز کی طرف دلالت کرتے ہیں کہ ولی ولایت کہاں کسی کو ہے تو وہ مولا کائنات علی ابن ابی طالب اور اہل بیت کو ہے. اس کے باوجود خداوند عالم نے بہت سی آیات کو اس چیز کی طرف اشارہ کیا ہے، کیونکہ اس لیے کہ ولایت دین کی بنیاد ہے، دین کی اصل اور اساس ہے، اس کائنات کی بقا اسی ولایت کی بنیاد پر ہے. اگر دنیا وافی ہے تو ولایت کے صدقے میں. اس کے باوجود کچھ فکر لوگ سوال یہ کرتے ہیں کہ اگر خداوند عالم ولایت کا تذکرہ قرآن میں بہت زیادہ تاکید کے ساتھ کر رہا ہے اور مولا کائنات کی ولایت کو بیان کر رہا ہے، تو کیوں مولا کائنات کا نام قرآن میں نہیں آیا ہے؟ تو اس کے جواب میں علماء یہ بیان کرتے ہیں کہ اے نادان، دیکھو قرآن ایک پھول کی مانند ہے، پھول کی مانند قرآن ہے، اور ولایت اس کی خوشبو ہے. خوشبو پھول کی کبھی دکھائی نہیں دیتی ہے. اسی طریقے سے قرآن میں خداوند عالم نے ولایت علی کو بیان کیا ہے. پھول قرآن ہے، اس کی خوشبو ولایت ہے اور اہل بیت ہے، کہ جو دکھائی نہیں دیتے ہیں لیکن مختلف طریقوں سے مختلف مقامات پر مختلف انداز میں خداوند عالم نے اس ولایت علی کی نشاندہی کی ہے، بتایا ہے کہ یہاں پر مراد صرف اور صرف مولا کائنات کی ذات ہے. اس کے علاوہ کوئی ممکن ہی نہیں ہے کہ اس آیت کا مصداق بن جائے، یہ صفت اس کے اندر پائی جائے. تو لہذا جب دین کی اساس اور بنیاد ولایت ہے تو ہمیں ضروری ہے کہ ہم ولایت کو صحیح طریقے سے سمجھیں، تاکہ ہماری نجات کا ذریعہ بن جائے، سبب بن جائے. آج ہم ولایت کے حوالے سے اقسام ولایت کو تقسیم کرنے جا رہے ہیں. ولایت کتنی طریقے کی ہوتی ہے؟ اقسام ولایت علماء نے عمومی اعتبار سے ولایت کو 2 قسموں میں تقسیم کیا ہے. ایک ولایت تکوینی، اور دوسری ولایت تشریعی، یا ولایت تکوینی ہوگی یا ولایت تشریعی ہوگی. کیا مطلب ہے ولایت تکوینی کا اور ولایت تشریعی کا؟ کہتے ہیں کہ ولایت تکوینی یعنی وہ حالت جو حقیقت میں خداوند عالم نے بنائی ہے اس میں تبدیلی آ جائے، اس میں بدلاؤ پیدا کر دے،
تو اس کو ولایت کہتے ہیں. ولایت تکوینی کا حقیقی مقدار, حقیقی حق اگر کسی کو ہے تو صرف اور صرف پروردگار کو ہے. ولایت تکوینی میں کسی کو حق نہیں پایا جاتا ہے, کیونکہ حقیقی وارث, حقیقی خالق, رازق, مرزوق اگر کوئی ہے, مالک کوئی ہے, تو وہ خدا کی ذات ہے. ساری چیزوں کو خداوند عالم نے جس طریقے سے ہونا چاہیے اس طریقے سے پیدا کیا ہے, بے نحو احسن, بہترین طریقے سے خداوند عالم نے دنیا کو وجود عطا کیا ہے. تو لہذا اگر اس میں رد و بدل کرنے کا کسی کو حق ہے, اس کو اس حق حقیقت میں, اس تکوینی میں تبدیل کرنے کا کسی کو ہے, تو فقط خداوند عالم کی ذات کو ہے, اس کے علاوہ کسی اور کو حق نہیں ہے. لیکن خداوند عالم کی اجازت کے ساتھ کچھ لوگوں کو خداوند عالم نے اختیار دیا ہے کہ اس ولایت تکوینی میں وہ رد و بدل کر سکے. ہمیں قرآن میں بہت سی ایسی مثالیں ملتی ہیں کہ جو حقیقت ہے, جو واقعیت ہے, اس کو تبدیل ہوتے ہوئے دیکھا ہے. تبدیل کرنا, کم و زیادہ کرنا صرف اور صرف خداوند عالم کے لیے حق میں ہے, اس کے علاوہ کسی کو حق نہیں ہے کہ اس میں تبدیلی کیا جائے. لیکن قرآن میں بہت سے موقع ایسے بیان ہوتے ہیں کہ جس میں ولایت تکوینی کو خدا کے علاوہ, خدا کے علم سے دوسرے جو خدا کے مخصوص اور خاص بندے ہیں ان کو خداوند عالم نے اختیار عطا کیا کہ آپ کو اختیار ہے کہ آپ اس چیز کو بدلیں, کم زیادہ کریں. کس کی اذن سے؟ فقط خداوند عالم کی اذن سے. ولایت تکوینی کا نمونہ اگر ہمیں قرآن میں دیکھنا ہے تو وہ سورہ بقرہ. سورہ بقرہ آیت نمبر 260 میں خداوند عالم نے اس نمونے کو بیان کر رہا ہے. کس اعتبار سے, کیسے بیان کر رہا ہے, فرما رہا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قال بلى ولكن يطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا وعالم أن الله عزيز حكيم. خداوند عالم اس آیت کو فرما رہا ہے کہ اس وقت کو, اس موقع کو یاد کرو جب ابراہیم نے خداوند عالم سے سوال کیا تھا, باری الہ پروردگارہ کیف تحیی الموتی, تو مردوں کو زندہ کیسے کرتا ہے. تو خداوند عالم فرما رہا ہے کہ ابراہیم کو مخاطب کر کے, اولم تومن, کیا تم اس پر ایمان نہیں رکھتے, تمہیں اس بات کا اقرار نہیں ہے, کیا تمہیں اس پر ایمان نہیں ہے؟ تو ابراہیم آگے بڑھ کر کہتے ہیں کہ قال بلا ولکن یطمئن قلبی, باری الہ پروردگارہ اس پر مجھے پوری طریقے سے یقین ہے, اطمینان ہے, ایمان ہے, لیکن اپنے قلب کے اطمینان کے لیے, اپنے دل کے سکون عطا کرنے کے لیے یہ سوال کر رہا ہوں کہ تم کیسے مردوں کو زندہ کرتا ہے. تو پھر خداوند عالم آگے بڑھ کر کہتا ہے کہ قال فخذ اربعۃ من الطیر, اے ابراہیم چار پرندوں کو لو, فصرهن الیک ثم اجعل علی کل جبل منهن جزءا, ان چار پرندوں کو ذبح کرو, ان کو ٹکڑے ٹکڑے کرو, حصوں میں تقسیم کرو, پھر ان پرندوں کے حصوں کو چار پہاڑیوں پر رکھو,
پہاڑیوں پر رکھنے کے بعد سمت احنا یارین کا سائن، پھر ان کو آواز دو، وَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ، جان لو کہ بے شک خداوند عالم عزیز ہے اور حکیم ہے. جیسے ہی تم آواز دو گے تو وہ پرندے لبیک کہتے ہوئے آگے بڑھ کر آئیں گے. یہاں پر ابراہیم خداوند عالم سے کیا سوال کر رہے ہیں کہ باری اللہ پروردگارہ تم مردوں کو زندہ کیسے کرتا ہے. یہاں پر تکوینی اعتبار سے ولایت کو خداوند عالم نے بیان کیا ہے کہ دیکھو خداوند عالم کی ذات کے علاوہ کچھ مخصوص لوگ دنیا میں موجود ہیں کہ جن کو اختیار ہے کہ وہ ولایت تکوینی میں اپنا ایک حصہ قرار دیں، کہ جس میں ان کو اختیار ہے کہ جو رد و بدل کر سکے. یہاں پر ابراہیم نے پرندوں کو لیا، پرندوں کو لینے کے بعد ان کو ذبح کیا، پھر ان کو حصوں میں تقسیم کیا، پھر اس کے بعد آواز دی. یہاں پر ولایت تکوینی کو بتا رہا ہے. اب یہاں پر ایک چیز یہ ذہن میں آتی ہے کہ جب ابراہیم نبی ہونے کے باوجود خداوند عالم سے یہ کہہ رہے ہیں کہ باری اللہ پروردگارہ تو مردوں کو زندہ کیسے کرتا ہے، میں جانتا ہوں ایمان ہے لیکن اطمینان قلب کے لیے. ہمارا مولا آواز دیتا ہے کہ لو کشف الغطا مدتت و یقینا، باری اللہ پروردگارہ یہ آسمان کے سارے پردے ہٹا دیے جائیں تو بھی میرے یقین میں تبدیلی نہیں آئے گی. یہ مولا کائنات کا ایمان ہے. اور آگے بڑھئے، عرفہ کے میدان میں امام حسین فرما رہے ہیں، ولایت کے ولی کا جز فرما رہے ہیں کہ متا وفتا حتی تحتاجت دلیل، باری اللہ پروردگارہ تو غیب ہی کب تھا، تو پوشیدہ ہی کب تھا کہ جو تجھے سمجھنے کے لیے پہچاننے کے لیے دلیل کی ضرورت پڑے. روز روشن کی طرح تو ہمارے لیے آشکار ہے، دلیل کی ضرورت نہیں ہے. یہ فرق ہے نبوت اور امامت میں. نبی اپنے اطمینان قلب کے لیے خدا سے سوال کر رہے ہیں کہ کیسے تو مردوں کو زندہ کرتا ہے. خداوند عالم نے مثال کے ذریعے سے فرمایا، بتایا کہ دیکھو اس طریقے سے میں مردوں کو زندہ کرتا ہوں. حصوں میں تقسیم کیا، مردہ سے آواز دی، لبیک کہتے ہوئے نبی کے پاس آئے. یہ ایک نمونہ تھا کہ جو ولایت تکوینی کو بتا رہا ہے. اور اسی طریقے سے دوسرا نمونہ خداوند عالم نے سورہ آراف کی آیت نمبر 108 اور 109 میں بتا رہا ہے کہ وہ کون سے مقام کو، کہ خداوند عالم آپ کی جگہ 107 اور 108 خداوند عالم نے ولایت تکوینی کا نمونہ پیش کیا ہے. کیا کہہ رہا ہے کہ فَعَلْقَ عَصَاهُ فَإِذَا هِيَ ثُعْبَانٌ مُبِينٌ وَنَزَعَ يَدَهُ فَإِذَا هِيَ بَيْضَاءٌ لِلنَّاظِرِينَ، کہ جب فرعون کے دربار میں جناب موسیٰ پہنچے ہیں تو لوگوں نے سوال کیا، فرعون نے سوال کیا کہ اے موسیٰ آپ کی نبوت کی دلیل کیا ہے، نبوت کے لیے دلیل پیش کریں. تو ایک مرتبہ جناب موسیٰ کے ہاتھ میں عصا تھا، عصا کو ہاتھ سے چھوڑا تو فوراً عصا اژدہے کی شکل اختیار کیا. عصا کا اژدہے کی شکل میں اختیار کرنا یہ تکوینی نہیں ہے، ذاتی نہیں ہے، اصل وہ ہے عصا، لکڑی کی حالت میں باقی رہے لیکن یہ لکڑی اژدہے میں تبدیل ہو رہی ہے
تو یہاں پر خداوند عالم کی اذن سے جناب موسیٰ کو اختیار تھا کہ لکڑی کو اژدہے میں تبدیل کر دے. اور دوسری آیت میں جس کو آٹھویں آیت میں یہ بتا رہا ہے کہ خداوند عالم جب جناب موسیٰ نے اپنے ہاتھ کو دکھایا تو فوراً اپنے ان کے ہاتھ سے نورانیت چمکنے لگی, جس کو ید بیضا بھی کہا جاتا ہے. اب ہاتھوں کا چمکنا یہ تکوینی نہیں ہے, خداوند عالم نے ایسے نہیں پیدا کیا ہاتھوں کو, نارمل ہی پیدا کیا ہے. لیکن اگر اس میں تبدیلی آ رہی ہے تو موسیٰ کے اندر جو تبدیلی آ رہی ہے, جو ولایت پایا جا رہا ہے جناب موسیٰ میں, وہ کس کے اذن سے؟ خداوند عالم کی اذن سے. خداوند عالم نے جناب موسیٰ کو اختیار دیا کہ اے موسیٰ آپ کو اختیار ہے, ولایت کا تکوینی کا اختیار ہے کہ آپ اس لکڑی کو اژدہے میں تبدیل کر سکتے ہیں, ایک نارملی ہاتھ کو نورانی شکل میں ظاہر کر سکتے ہیں. یہ ہے ولایت تکوینی کہ جس میں خداوند عالم نے قرآن میں اس کے نمونے بیان کیے, پیش کیے کہ صرف اور صرف خدا کی ذات ہے جو ولایت تکوینی میں حق رکھتی ہے, اس کے علاوہ کسی کو حق نہیں ہے. وہ کم و زیادہ جیسے چاہے وہ بدل لے, لیکن خداوند عالم کی اذن سے کچھ لوگوں کو اختیار ہے کہ وہ اس تکوینی ولایت میں حق رکھتے ہیں. جیسے مریض شفا پا جاتے ہیں, در اہل بیت کے ذریعے سے بہت سی مثالیں ہمیں ملتی ہیں کہ در اہل بیت پر آ کر مریض شفا یاب ہو گیا, زندہ مردہ ہو گئے, مردہ زندہ ہو گئے. یہ سارے نمونے ولایت تکوینی کی طرف ہمیں اشارہ کرتے ہیں. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.